अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद इब्राहिम कासमी और आप देख रहे हैं DD24 लाइव चैनल। आज की इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने के लिए मिलने वाला है। आप आज की वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करना। दोस्तों मेरी छोटी सी ज़िंदगी का एक तजुर्बा है पैसों के ताल्लुक से। मैं उसको बताने के लिए कोशिश करूंगा, आपके साथ शेयर करूंगा। आज की वीडियो को दोस्तों आखिर तक ज़रूर देखना, बिल्कुल भी मिस मत करना। आज की वीडियो से बहुत कुछ आपको सीखने के लिए मिल सकता है। दोस्तों, इस्लाम में भी पैसा कमाने को कभी मना नहीं किया गया है। बचपन में जो हमारे दिमाग में भर दिया गया है कि पैसा बहुत बुरी चीज़ है, मालदार अच्छे नहीं होते, पैसे वाले अच्छे नहीं होते, पैसा कुछ नहीं होता, सब कुछ पैसा ही नहीं होता। इस तरह की सोचों से जो हमारा और हमारी कौम का, हमारे आने वाली नस्लों का जो नुकसान होगा वो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं और लेकर चलता हूं आज की वीडियो की तरफ। ये आपको पता है कि ज़िंदगी के सफ़र में सबसे भारी सामान, सबसे वजनी सामान, सबसे मुश्किल वक्त खाली जेब का होना होता है। कहते हैं कि दुनिया पैसों से चलती है और ये बात बिल्कुल सही भी है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म भी है कि दुनियादारी सबब है, सबब इख्तियार करो, पैसा कमाओ और दुनिया के अंदर अपनी पहचान बनाओ। तो दोस्तों, आपकी जेब में अगर पैसा है तो सब पूछेंगे कि आपका हाल कैसा है। और कुछ लोग पैसों की बहुत बुराई करते हैं, माल की बहुत बुराई करते हैं, पैसे वालों को बुरा कहते हैं, मालदारों को बुरा समझते हैं, लेकिन ज़रूरत उनको भी पैसे की सबसे ज़्यादा पड़ती है। चलिए आप मुझे ही बताइए कि दुनिया की ऐसी कोई जगह जहां पैसों की ज़रूरत नहीं पड़ती हो। पैसों की ज़रूरत दुनिया के हर कोने में, हर हिस्से में, ज़िंदगी के हर मोड़ पर पैसों की ज़रूरत पड़ती ही है। हमारी कौम का प्रॉब्लम ये है कि बचपन में उनके दिमाग को ऐसा बना दिया जाता है कि बड़े होकर कहीं पैसा कमाने की या कोई नाम कमाने की कोई सोच भी उसको छू कर ना निकले। पैसा कमाना एक अलग मामला है, अमीर होना एक बिल्कुल अलग मामला है। रोजी रोटी के लिए सब कोशिश करते हैं, बच्चों को पालने के लिए हर इंसान की ज़रूरत है। अगर हमको थोड़ी बहुत नौकरी मिलने लगे तो हम सोचते हैं कि ज़िंदगी का सफ़र हमारा शुरू हो गया। कोई भी इंसान, ज़्यादातर अपनी कौम के अंदर लोग ये नहीं सोचते कि गुजारा होना और बेफिक्री के साथ ज़िंदगी का गुजारा दोनों अलग अलग हैं। हमें बचपन से ज़िंदगी में उन्हीं लोगों के किस्से सुनाए जाते हैं कि गरीबी में ज़िंदगी गुजार कर, इज्जत की ज़िंदगी गुजार कर गरीबी के अंदर ही दुनिया से चले गए, कि जिनके कपड़े फटे होते थे, वो पैबंद लगे होते थे, नए लिबास का सोचते भी नहीं थे, वो एक अल्लाह वाले थे। उनके लिए पैसे से ज़्यादा ज़िंदगी का एक अलग मकसद हुआ करता था। बादशाहों के ऐसे किस्से और कहानियाँ बताई जाती हैं कि जो चटाई पर ज़िंदगी काटते थे, जो भूखे रहते थे, जो फटे कपड़े पहनते थे, कपड़ों पर पैबंद लगा लिया करते थे, जिन्होंने बादशाहत छोड़ दी थी, जंगलों में चले गए थे लेकिन उनकी रियायत भरपेट सोती थी। ऐसे ही लोगों के किस्से, ऐसे ही लोगों की कहानियाँ बचपन से हमारे दिमाग के अंदर भर दी जाती हैं। इसीलिए हमारी सोच पैसे के ताल्लुक से कुछ इस तरह की बन गई है। ज़रा सोचिए, कोई अमीर आदमी हमारी तारीख की किताबों में क्या हीरो बनाकर उसको दिखाया गया है? यह कोई ऐसा इंसान जिसने पैसे को एंजॉय किया हो, उसको कभी हीरो बनाकर पेश किया गया है? नहीं ना। हमें तो यही सिखाकर और यही सुनाकर हम सबको, हमारी कौम को टोपियां उड़ा दी गई हैं। इसीलिए हम सारी उम्र पैसे के मामले में बहुत कंफ्यूज रहते हैं। पैसे का तस्वुर हमारे दिमाग में एक विलन जैसा बना दिया गया है। ज़रा सोच के देखिए, ज़रा अगर कोई हमसे कहता है और सेठ साहब, तो क्या हम उस पर अपने आप को मुतमईन महसूस करते हैं?
ہماری زبان سے واپس جواب میں نکلتا ہے نہیں نہیں کاہے کہ سیٹھ صاحب میں تو بہت غریب آدمی ہوں، فقیر آدمی ہوں۔ اور یہ صرف سوچیں ہمارے دماغ کے اندر بیٹھی ہوئی ہیں۔ جب ہم کسی کو خط لکھتے ہیں یا میل لکھتے ہیں اس کے اندر بھی غریب یہ عرض کرتا ہے، فقیر یہ عرض کرتا ہے، ناچیز یہ عرض کرتا ہے۔ اس طرح کے جملے، اس طرح کے الفاظ استعمال ہوتے ہیں، یعنی فقیر، غریب، کمتر، ناچیز، درویش یہی سب لکھتے ہیں، کیونکہ دماغ کے اندر یہی سب کچھ بھرا ہوا ہے۔ اب ہوتا کیا ہے، ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم تقوی اختیار کر رہے ہیں، ہم اللہ والے بن رہے ہیں۔ اس کو ایک جملہ دیا جاتا ہے کہ چادر کھینچ زندگی، چادر کھینچ غربت۔ ہم یہ سوچتے ہیں کہ اس طرح غریبی میں رہنا، پیسے سے بچ کر، پیسے سے دور رہ کر اپنا شمار عزت والے لوگوں میں کر رہے ہیں۔ بالکل حقیقت میں ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے کو دھوکہ دے رہے ہوتے ہیں۔ ہاں اگر تھوڑا بہت ذرا سا پیسہ آ بھی جائے تو پھر ہم حاتم طائی بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد بچے گالیاں دیتے ہیں۔ ہمارے ماں باپ، ہمارے ماتا پتا، ہمارے والدین نے کچھ نہیں کیا۔ باپ کے ہاتھ پیسہ تو آیا لیکن باپ نے قدر نہیں کری۔ تو غربت کے اندر عزت کے سبق پڑھنا اور سیکھنا یہ بند ہونا چاہیے۔ اس سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہماری پوری نسل، پوری قوم تقوی متقی کے نام پر غریبی اور غربت کے اندر بدلتی جا رہی ہے۔ یہ نشہ خود ہمارے بڑے ہم کو لگا کر گئے ہیں۔ معافی چاہتا ہوں، ہم لوگ پڑھ لکھ کر بھی نوکری ہی کیوں سوچتے ہیں؟ کوئی تجارت یا کوئی بزنس یا کوئی اچھا بڑا پیسہ کمانے کا کام، روزگار کا کام اپنا کیوں نہیں کرتے؟ آپ مانیے یا مت مانیے، اس مصنوعی اور آرٹیفیشل رویے نے ہماری مت مار کے رکھ دی ہے۔ آپ کو بتانا تو یہ چاہیے کہ اپنے بچوں کو کہ پیسہ کیوں ضروری ہے، پیسے کو کمانا کیوں ضروری ہے، بچانا کیوں ضروری ہے، پیسے سے آپ کی ساری فکر کیسے دور ہوتی ہے۔ لیکن پیسہ ہر مسئلے کا حل نہیں ہوتا، پیسہ ہاتھ کا میل ہے، پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا۔ یہ جو دو تین کہاوتیں چلی آ رہی ہیں یہی سارے فساد کی جڑ ہیں۔ پیسہ ہے تو ہر مسئلے کا حل اور بہت سارے مسئلوں کا حل آپ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑا ہوتا ہے۔ پیسے ہاتھ کا میل نہیں ہے، بلکہ پیسے کمانے والے ہاتھوں کا جو میل ہے اس میں عزت ہے، یا یوں کہیے کہ پیسہ کمانے والا میلا ہاتھ کم روپیہ کمانے والے صاف ہاتھ سے بہتر ہے۔ تو دوستو، پیسے سے محبت اور رشتہ داری خریدی تو نہیں جا سکتی، لیکن یاد رکھو اگر بینک بیلنس، گاڑی، بنگلہ آپ کے پاس ہے تو محبت، ساری محبتیں آپ کے سامنے ہاتھ باندھ کر کھڑی ہو جاتی ہیں اور آپ کے ہاتھ کا انتظار کر رہی ہوتی ہیں۔ جہاں تک غریبی ہے تو اس کی میں معافی چاہتا ہوں، اللہ اس سے بچائے۔ اللہ ہمیں وہ امیری نصیب کریں جس میں انسان آٹے کی بوریاں، اناج کی بوریاں دوسروں کو ڈونیٹ کرنے والا بنا دے، چاہو کوئی اس کے ساتھ فوٹو ہی کیوں نہ کھنچواتا ہو، فقیری سے بہتر ہے۔ اور مجھے یاد آ رہا ہے کہ اللہ کے نبی کا حکم یہ لینے والا ہاتھ سے بہتر دینے والا ہاتھ ہوتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں اس طرح سے بھی کہہ سکتے ہیں کہ نیچے والے ہاتھ سے بہتر اوپر والا ہاتھ ہوتا ہے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو کو بنانے کا مطلب یہ تھا کہ ہماری نسل کو اس سے بچانا چاہیے۔ پیسوں کو برا کہنے سے پیسہ برا نہیں ہوتا ہے، بس آپ کی نسلوں سے پیسہ ناراض ہو جاتا ہے، اپنی آنے والی نسل کا نقصان ہو جاتا ہے۔ انہیں پیسہ کیسے کمانا ہے، آن لائن کیسے کمانا ہے، آف لائن کیسے کمانا ہے، اس کے بارے میں آپ کو ان کو بتانا چاہیے۔ تجارت کیسے کرنی چاہیے، صحیح طریقہ کیا ہے، انہیں اس کے بارے میں جانکاری دی جائے اور ہمت اور حوصلہ بڑھایا جائے۔ کوئی ہنر بھی اپنی نسل کو ضرور سکھانا چاہیے اور انہیں سمجھاؤ کہ جب آپ سمجھدار ہو جاؤ گے تو آپ اللہ کا نام لو
اور صحیح طریقے سے اس طریقے سے آپ پیسہ کماؤ۔ شاید اس طرح سے میرے اس مشورے سے آپ کا بچہ 20-22 سال کی عمر میں یا ڈگری لے کر گھومنے والا بچہ خالی جیب کا بوجھ لے کر نہیں گھومے گا اور فقیری غریبی کے سبق سے بچ جائے گا۔ کروڑ پتی ارب پتی بننے سے اسلام نہیں روکتا بلکہ فضیلت اور ترجیح دیتا ہے۔ بلکہ کتنے صحابہ کروڑ پتی تھے جو جانوروں کی تجارت کرتے تھے اور لکڑی کی تجارت کرتے تھے اور جنگلوں سے لکڑی کی تجارت کرتے تھے، لکڑی کے سامان بناتے تھے۔ سارے صحابہ اکرام کی بہت ساری کہانیاں ہیں جو ارب پتی اور کروڑ پتی تھے۔ تو دوستو میرا یہ آج کا مشورہ آپ کو کیسا لگا نیچے کمنٹ سیکشن میں لکھ کے ضرور بتائیں۔ ہاں اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل نوٹیفیکیشن بھی آن کر لیں۔ شکریہ۔